زبان پہ نماز کی تربیت جو سب سے خوبصورت تربیت ہے نماز ضبط نفس کی تربیت کرتی ہے سیلف کنٹرول ضبط نفس کی تربیت کرتی ہے اور زبردست ضبط نفس کی تربیت ہے نماز کی یہ ساری ہی عبادات کا خلاصہ ہے لیکن آپ دیکھیں کہ ہر نماز ہر عبادت کے اندر یہ روح موجود ہے لیکن نماز کے اندر سب سے بڑھ کر ہے عبادات ساری کی ساری بنیادی طور پر ضبط نفس کی تربیت کیسی کرتی ہیں اللہ کی رضا اور اللہ کی اطاعت کے لیے وہ عبادت کرنے والا کچھ چیزیں جو جائز ہیں جو حلال ہیں جو فطری ضرورتیں ہیں وہ عبادت کرنے والا ان چیزوں سے بھی رک جاتا ہے یہی ہے نا عبادات کا روح کہ وہ چیزیں جو جائز ہیں وہ سرگرمیاں وہ عمل جو حلال ہیں وہ عمل اور وہ سرگرمیاں جو فطری ضرورت بھی ہیں ایک عبادت کرنے والا ان کو بھی اللہ کی رضا اور اللہ کی اطاعت کے لیے چھوڑ دیتا ہے روزے میں کیا ہوتا ہے کھانا پینا جائز حلال فطری ضرورت ہے رب کی رضا کے لیے بھی چھوڑ دیا جاتا ہے نماز میں کیا ہوتا ہے نہ کھایا جاتا ہے نہ پیا جاتا ہے نہ بولا جاتا ہے نہ چلا جاتا ہے نہ ادھر ادھر دیکھا جاتا ہے نہ ہلنے کی اجازت ہے ایک عام شخص چل سکتا ہے پھر سکتا ہے ہاتھ ہلا سکتا ہے پاؤں اپنی مرضی سے ہلا سکتا ہے اٹھ سکتا ہے بیٹھ سکتا ہے ادھر ادھر نگاہیں گھما سکتا ہے کان سے کچھ سن سکتا ہے یہ اس کی فطری ضرورت بھی ہے اس کا فطری تقاضا بھی ہے اس کے لیے یہ سب کچھ عام حالات میں جائز ہے حلال ہے بول سکتا ہے سب کچھ کر سکتا ہے لیکن نماز کی حالت میں یہ سب چیزیں اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دیتا ہے اللہ کی اطاعت اور اللہ کی رضا کے لیے یہ سب چیزیں چھوڑ دیتا ہے ایک جگہ پر کھڑا ہے وہیں کھڑا رہے گا نہ چلتا ہے نہ اسپیسیفائڈ طریقے کے علاوہ ہلتا ہے کھجانا تک پسندیدہ نہیں کچھ اور سنتا نہیں کسی اور چیز کی طرف دھیان نہیں دیتا اس اسپیسیفائڈ چیز کے علاوہ بولتا نہیں ایک اسپیسیفائڈ جگہ کے علاوہ نہ نگاہ کو ہلاتا ہے نہ زبان کو ہلاتا ہے نہ کان کو حرکت دیتا ہے نہ دل میں خیال آنے دیتا ہے نہ ذہن میں سوچ آنے دیتا ہے نہ پاؤں کو ہلاتا ہے نہ ہاتھ کو ہلاتا ہے یہ ہے وہ زبردست سیلف کنٹرول جو نماز سکھاتی ہے اس رب کی اطاعت کے لیے اس کے حکم کو ماننے کے لیے اس کی فرما برداری کے لیے اس کی عبادت کے لیے اور اس کی رضا حاصل کرنے کے لیے ساری جائز چیزیں ساری حلال چیزیں جو اس کی فطری جسمانی ضرورتیں بھی ہیں وہ سب اللہ کی رضا کے لیے چھوڑ دیتا ہے یہ ہے وہ نماز کی تربیت پانچ دفعہ یہ مسلمان سپاہی اپنے حاکم کی رضا کے لیے یہ معاملہ کرتا ہے یہ تربیت ہے ضبط نفس کی